कुलगाम जिले में भारी ओलावृष्टि से किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। बताया जा रहा है कि ओलावृष्टि से बहीबाग, यारीपोरा, दादराकोट, कादर, काजी कुलार और दमहल हाजीपुरा क्षेत्रों में अधिकांश क्षेत्रों में फलों के बागानों के साथ साथ फसलों को भी भारी नुकसान हुआ है। हालांकि मौसम विभाग ने पहले ही पहाड़ी इलाकों में बारिश और बर्फबारी की भविष्यवाणी को जारी किया था। इस दौरान संबंधित विभागों और प्रशासन की टीमों ने तहसीलदार कुलगाम के नेतृत्व में बागवानी और वित्त विभाग की टीमों ने प्रभावित क्षेत्रों का विस्तृत दौरा किया, किसानों से बात की और उन्हें आगे के लिए सलाह जारी की है। मौसम था, तैयार था, फसल वो तबाह हो चुका है और उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो इस इलाके के किसान को झेलना पड़ रहा है। अभी आपने खुद देखा है, बागों में कल शाम को लगभग 15 मिनट तक लगातार चालाबारी हुई है, जिससे फसल में काफ़ी नुकसान हुआ है। और हम सरकार से गुजारिश करना चाहते हैं, जो हमने बार बार इसरार किया था कि यहाँ पर क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम को अमल में लाया जाए, लेकिन आज तक सरकार ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी है। नतीजा ये निकला है कि किसान आज बेबस है, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है और हमें अंदेशा है कि आने वाले वक्त में किसान इस सन्नत को खैरबाद न कहे, क्योंकि पिछले साल मार्केट कम होने की वजह से वो पहले से ही नुकसान का शिकार था। इस साल उम्मीद थी कि कुछ मार्केट अच्छा रहेगा, लेकिन चालाबारी ने नागानी आफात की वजह से वो इस साल भी काफ़ी परेशान हो चुका है। और इसके साथ साथ हम सरकार और गवर्नर इंतज़ामिया से गुजारिश करते हैं कि जो कर्ज़ाजात हमने लिए हैं बैंकों से, केसीसी का लोन, जिसको कई बार हमने डिमांड रखी थी कि उसको एक दफ़ा माफ़ किया जाए, लेकिन आज तक सरकार ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी है। हम एप्पल फार्मर्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की वसादत से उनके तरफ से गुजारिश करते हैं सरकार को कि आने वाले वक्त में इक़दाम उठाए और आज के डेट में जो ये नुकसान हुआ है, कल शाम को पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को लामबंद किया जाए और इसका तखमीना लगाकर किसानों को इसका भरपूर मुआवजा मिलना चाहिए। ये खुशाइंदा बात है। अभी हमारे पास यहाँ हार्टिकल्चर की टीम आई है, रेवेन्यू की टीम आई है, तहसीलदार साहब यहाँ गांव घूम रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, ये न कि सिर्फ टीमें आएँ और वो देखें, उसमें हम चाहते हैं कि सरकार इसमें बड़ी संजीदगी के साथ इक़दाम उठाए और किसान को जो इस वक्त इस नुकसान से मुतासिर हुआ है उसको कुछ राहत मिले, उसको कुछ मुआवजा मिले। एक्चुअली जो हमारा मार्केट अच्छा रहेगा, लेकिन चालाबारी ने नागानी आफात की वजह से वो इस साल भी काफ़ी परेशान हो चुका है। और इसके साथ साथ हम सरकार और गवर्नर इंतज़ामिया से गुजारिश करते हैं कि जो कर्ज़ाजात हमने लिए हैं बैंकों से, केसीसी का लोन, जिसको कई बार हमने डिमांड रखी थी कि उसको एक दफ़ा माफ़ किया जाए, लेकिन आज तक सरकार ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी है। हम एप्पल फार्मर्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की वसादत से उनके तरफ से गुजारिश करते हैं सरकार को कि आने वाले वक्त में इक़दाम उठाए और आज के डेट में जो ये नुकसान हुआ है, कल शाम को पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को लामबंद किया जाए और इसका तखमीना लगाकर किसानों को इसका भरपूर मुआवजा मिलना चाहिए। ये खुशाइंदा बात है। अभी हमारे पास यहाँ हार्टिकल्चर की टीम आई है, रेवेन्यू की टीम आई है, तहसीलदार साहब यहाँ गांव घूम रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, ये न कि सिर्फ टीमें आएँ और वो देखें, उसमें हम चाहते हैं कि सरकार इसमें बड़ी संजीदगी के साथ इक़दाम उठाए और किसान को जो इस वक्त इस नुकसान से मुतासिर हुआ है उसको कुछ राहत मिले, उसको कुछ मुआवजा मिले। हम ये कहना चाहेंगे कि ये नागानी आफत है और इस वक्त जो चालाबारी हुई है तो इसका अंदेशा नहीं था, क्योंकि आज हार्वेस्टिंग चल रही है। तो इस वक्त की चालाबारी मेरे ख्याल से आज पहली बार हुई है जब हार्वेस्टिंग का टाइम चल रहा है। और ये चालाबारी तकरीबन डिस्ट्रिक्ट कुलगाम के मंजगाम जोन, यारीपोरा, काडर और कुईमू में हुई है। लेकिन इसमें अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा चालाबारी जो हुई है वो काडर जोन में हुई है, जिसमें हैवी इंटेंसिटी हिल स्टार्म हुआ है
اور باغات کو کافی نقصان ہوا ہے جس کا تخمینہ لگانا اس وقت ناممکن ہے، کیونکہ کسی ایک گاؤں میں بہت زیادہ ژالہ باری ہوئی ہے اور کئی دوسرے جگہوں پہ کم ژالہ باری ہوئی ہے، لیکن اس وقت ہم کاڈر زون کے ہانجن علاقے میں، بہی باغ علاقے، ایڈوائزری یہ ہے کہ اس وقت تو کچھ نہیں کیا جا سکتا ہے. اگر ہم کیمیکلی کچھ کرنا چاہیں گے تو وہ اس وقت ممکن نہیں ہے، کیونکہ فروٹ ہارویسٹنگ کا ٹائم چل رہا ہے. اگر ہم اس وقت کوئی دوا پاشی ان کو ایڈوائز کریں گے تو اس سے کوئی فائدہ نکلنے والا نہیں ہے. اب یہ ہے کہ باغبان بھائیوں سے ہماری یہی گزارش رہے گی کہ یہ جو میوہ ہے تو اس کو سٹور کے یہ سٹور کے قابل نہیں ہے، اور باغبان بھائیوں سے ہماری یہی گزارش رہے گی کہ اس مال کو سٹور کرنے سے وہ گریز کریں. آج تک جو انہوں نے سٹور کیا ہے وہ ٹھیک ہے، اور جو مال انہوں نے سٹور کیا ہوا ہے چاہے وہ گھر میں ہے یا کسی جگہ پہ سی سٹور میں لگایا ہوا ہے تو اس مال کو وہ وہیں پر رکھیں، اور جو اس وقت پودوں پہ لگا ہے اس کو توڑنے کی جلد از جلد کوشش کریں اور اس کو جلد از جلد بیچنے کی کوشش کریں تاکہ دوسرے فروٹ کو وہ نقصان نہ پہنچائے. جو آفات سماوی کی وجہ سے یہاں چکی ہانجن، بہی باغ، صوفی پورہ، سہپورہ، رام پتھری اور باقی علاقہ جات میں جو ہمارے نیابت کے ارد گرد آتے ہیں، ژالہ باری ہوئی شام کو کم از کم 6:45 بجے شروع ہوئی ہے، 15 منٹ تک چالو ہوئی. تو اس میں بہت ہی نقصان ہوا ہے یہاں کے علاقے کو. سیب کا بھی نقصان ہوا اور باقی جو ان کی سبزیاں ہیں وہ بھی ختم ہو چکی ہیں، جو کہ ہم نے موقع پر دیکھا ہے. تو ہم نے اپنی ٹیمیں لگا دی ہیں، ہارٹیکلچر کی بھی ٹیم ہے اور ہماری ریونیو ٹیم بھی ہے. ساتھ ساتھ ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب کے حکم سے ہم گاؤں باغ میں جائیں گے اور دیکھ لیں گے، یہ تخمینہ لگائیں گے اور انشاءاللہ بھرپور معاوضہ ملنا چاہیے ہمارے زمیندار بھائیوں کو، جس کے لیے ہم کوشاں ہیں. نقصان اَسہِ گَرِ 7 پیٹہِ وٕنکٮ۪س والنٕے یہِ چھِ پرٛزَنٹ سُچویشن أڑۍ باغ وٲلۍ چھِ یِمن 100 والنٕے، أڑۍ 200 وٲلۍ 300 وٲلۍ، مطلب یَتھ منٛز چھِ ایٹ لیٖسٹ میانہِ حساب 90% آیہِ اِنوالو یَتھ منٛز انڈر یہِ بہی باغ کم سے کم پوٚو 30 to 28 minutes پیٚو اَسہِ یہِ ڈونٛٹھ ایٹ لیٖسٹ. نۄقصان چھِ حظ یہِ نۄقصان چھُ بٕتھِ واتہِ نۄقصان، مطلب وَنُن چھُنہٕ کِہیٖنۍ حظ. بس حظ أسۍ چھِ أپیٖل کران مطلب مُتحد گورمنٹس یِہوٚے اَسہِ گوٚژھ تھوڑا رِلیٖف مِلُن اَمہِ خٲطرٕ تاکہ أسۍ ہٮ۪کو سٹینڈ روٗزِتھ. وزٹ ہے ہمارا ٹیم ہے آج یہاں پہ ہارٹیکلچر، ایگریکلچر اور ریونیو کے آفیشلز. ابھی جس گاؤں میں ہمیں ہیل سٹارم کا ڈیمیج کے اطلاعات مل رہے ہیں، ہر گاؤں میں ہم جا رہے ہیں اور لوگوں سے بات کر رہے ہیں. ہم کوشش ہماری یہی ہے کہ لوگوں تک جو ایڈوائزری ہے، جیسے کہ اب سیب ابھی جو درختوں پہ ہیں ان کو اتارنے کا کیسے ایڈوائزری ہے، شیڈول کیسے رہے گا، پھر ان کو کیسے آگے ان کو پہنچانا ہے، اس کے لیے بھی ہمارے ہارٹیکلچر جو آفیشلز ہیں ان کو ساتھ ساتھ اس کے بارے میں بھی بتا رہے ہیں. اور کوشش ہماری یہ ہے کہ جہاں پہ نقصان ہوا ہے اس نقصان کا ہم اسسمنٹ کریں اور اسسمنٹ کر کے ایک لسٹ بنائیں، ترتیب مرتب کریں. جیسے آپ کے وسادت سے ہی ہم لوگوں سے کہیں گے جس گاؤں میں نقصان ہوا ہے اور تحصیل کلگام میں پڑتا ہے، ہمارے پاس اپنا آدھار نمبر، ہمارے پاس اپنا اکاؤنٹ نمبر، اور اکاؤنٹ نمبر کے ساتھ ساتھ اپنے ان کے کتنے کنالز کا ڈیمیج ہوا ہے اس کو ویریفائی کرائیں کہ وہ لسٹ میں آیا ہے کہ نہیں آیا ہے. اور پھر انڈر جو SDRF نارمز ہے، جو بھی ان کا پھر اس میں ریلیف بنے گا وہ ہم کوشش کریں گے ودن 10-15 days ان کو اکاؤنٹ میں مل جائیں. سائی اوم پاور سسٹم لائے ہیں اب نوراتروں اور دیپاولی کو لے کر وشیش آفر. ایک چارج پر 120 کلومیٹر مائلیج دینے والے میڈ ان انڈیا ایکسائڈ نیو بھارت ای رکشا اب ملے گا ماتر 1,82,000 روپے میں، جبکہ 1200 واٹ کی موٹر کے ساتھ ایکسائڈ نیو ای رکشا ملے گا اب صرف 2,22,000 روپے میں. ایکسائڈ نیو اب آیا ہے نئے رنگوں و فیچرز کے ساتھ. مضبوط باڈی، شاندار ڈیزائن، آرام دائک رائڈ اور اسادھارن خوبیوں سے لیس نئے زمانے کی اس ای رکشا میں ملے گا ریئر ویو مرر جو LCD ڈسپلے میں بدل جائے اور ڈرائیور کو بنا سر گھمائے گاڑی کو بیک کرنے میں مدد کرے. اس تکنیک میں پہلی بار پیچھے کیمرہ لگا کر یہ انوکھی وشیشتا پردان کی گئی ہے. چمکدار و زیادہ تیز انڈیکیٹر، لمبے سمے تک چلنے والی بیٹری، بے حد شاندار LCD انسٹرومنٹیشن پینل، منموہک آواز والے اسپیکر، FM سسٹم، فلیکسیبل روف کے بدلے بہت ہی سخت اچ گریڈ کی میٹیلک روف، ان بلٹ چارجر، نئے سرکشت رم اور ادھک پاور کی موٹر کے ساتھ بہترین سسپینشن جو دے جھٹکوں سے آرام. تو دیر کس بات کی، آج ہی آئیں اور اپنا ایکسائڈ نیو ای رکشا بک کروائیں. ہمارا پتہ ہے سائی اوم پاور سسٹم، لاس میٹاڈور سٹاپ، آنند نگر، بوہڑی، جموں سمبھاگ میں. ڈیلر بننے کے لیے سمپرک کریں 01912554 جموں کشمیر کی خبروں کے لیے جڑے رہیے GK اپڈیٹ کے ساتھ.